آج سے تقریباً دس ہزار سال پہلے کے آس پاس کی بات ہے کہ مشرق وسطا کے اسی علاقے میں نو نامی ایک شخص تھے. پریزگار تھے خوش اخلاق تھے سچ گو تھے اس زمانے کے لوگ بتوں کی پوجا تو کیا ہی کرتے تھے لیکن تمام ایسے کاموں میں اپنے آپ کو مشغول رکھتے تھے جو کہ ایک اچھے معاشرے کے کاس نہیں تھے وقت آیا کہ نو کو یہ خدا کی طرف سے پیغام ملا کہ اپنے معاشرے کو اپنے لوگوں کو حق گوئی اور بہتری کی بات بتاؤ اور یہ سمجھاؤ کہ جو خدا جن کی یہ پرستش کرتے ہیں وہ سچے نہیں اور جو اخلاقی اقدار خداؤں کی طرف سے انہوں نے اپنا رکھے ہیں وہ بہتر نہیں نوہ اس تمام باتوں کو سمجھ کر اپنے لوگوں کی طرف جاتے ہیں اور ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا کی وعدانیت میں ہی عقلی سمجھ ہے بہتری ہے معاشرے کی فرد کی کنبے کی اور آنے والے نسل کچھ لوگ تو اس بات کو سمجھ پائے لیکن اس زمانے کے سردار اس زمانے کے پیر جو کہ ان بتوں کے رکھوالے تھے انہوں نے نوح کی اس بات کو بالکل تسلیم نہ کیا وہ یہ مانتے تھے کہ نوح نے جو بھی باتیں ان سے کی ہیں وہ عقلی طور پر صحیح نہیں اور جو بھی ان باتوں کی طرف راغب ہوگا وہ اپنے آپ کو تباہ کر لے گا یہ تمام چیزیں نوح کو مسترب کرتی رہیں ان کو پریشان کرتی رہیں وہ مسلسل چاہتے تھے کہ اپنی قوم کو راہ راست دکھائیں ایک خدا کی وحدانیت کا پیغام ان کو سمجھائیں لیکن اس وقت کے سردار اس وقت کے پیر یہ بالکل نہیں چاہتے تھے کیونکہ اس میں ان کی اپنی جو تکلیف مختلف اقسام میں لوگوں کی طرف سے ان کو میسر تھی وہ چلی جاتی ایک دن آیا کہ خدا کی طرف سے نوح کو پیغام ملا کہ اپنی قوم کو براہ راست یہ بتا دیں کہ اگر انہوں نے خدا کی وعدانیت اور اس کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنے کی سمجھ نہ پیدا کی تو ان کے لیے پانی کا عذاب نازل کیا جائے گا اور یہ عذاب سب کچھ بہا کے لے جائے گا ماں سوائے ان لوگوں کے جو کہ نوح کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں گے اس کو سمجھیں گے اور اس کو عقلی بنیاد پر اپنائیں گے آخری دفعہ نوح جاتے ہیں اپنی قوم کے سرداروں کی طرف مگر محض تمسخور اڑایا جاتا ہے نوح کی باتوں کا کہ آپ کے ساتھ تو صرف وہ لوگ ہیں جو کہ اس معاشرے کے کم تر ترین لوگ ہیں غریب غربہ ہیں آپ کے ساتھ کوئی بھی ایسا شخص نہیں کہ جس کو ہم یہ سمجھ سکیں کہ وہ کوئی معاشرے میں خاص قدر رکھتا ہے آپ کی باتیں ہمیں سمجھ نہیں آتی اور اب بحث بہت ہو چکا اب آنے ہی دیں اس پانی کے آغازات کو ہمارے اوپر کہہ دیں اپنے خدا سے اور ہمارے خدا واد سواہ یوہ اور نصر ہی ہیں اور رہیں گے اور ہم انہی کی بتائی ہوئی باتوں پر اپنی زندگیاں گزارتے رہیں گے یہ بات لے کر واپس خدا کی طرف جاتے ہیں اور وہی کے ذریعے ان کو یہ بات بتائی جاتی ہے کہ اب انہیں ایک اشتی بنائی اس کی ترتیب بتائی جاتی ہے کس طرح بنانی ہے کس لکڑی سے بنانی ہے اس کی لمبائی اونچائی چوڑائی کیا ہوگی اور اس پر تمام پرندوں جانوروں کے ایک ایک جوڑا رکھنے کی ہدایت کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ اپنی بیویوں اپنے بچوں کو ساتھ لے لیں اور ان تمام لوگوں کو ساتھ لے لیں جنہوں نے لوہ پہ بیت کی ہے ان کی ہدایت کو سمجھا ہے اور پرانی اقداروں کو چھوڑ کر نئی اکلی سمجھ کی بات کو درست پایا اور آخر وہ دن آن پہنچا زمین سے پانی نکلنا شروع ہوا آسمان سے برسنا شروع ہوا اور ہر چیز کو بہا لے گیا چالیس دن تک پانی اسی طرح آسمان سے اور زمین سے نکلتا رہا ایک سو پچاس دن تک یہ سیلاب آئم رہا کی کشتی اپنے سواریوں کے ساتھ ان عظیم لہروں پر تیرتی رہی ایک چٹان کی طرح اور اس ایک سو پچاس دن کے بعد زمین پر اتنی خوشکی ہوئی کہ نوہ کی کشتی اگرات کے پہاڑ پر جا کر تہر گئی اور اس کے دس مہینے اور سترہ دن بعد نوہ اور اس کے ساتھی سواریاں تمام پرندے اور جانور آخر کا زمین پر اتران اور یہاں سے نئی زندگی کا آغاز کیا گریٹ فلڈ یعنی بڑے پانی کے عذاب کا سلاب کا قصہ ہمیں تین تاریخی حوالوں میں پڑھنے کو ملتا ہے ایک تو اولڈ میں, میں نو کا نام زیازوترا ہے دوسرا ہے ایپک آف گلگمیش جو کہ اسی سٹوری کی آگے کی ریپیٹیشن ہے جو کہ سٹینڈرڈ بیبیلونین ٹیکسٹ اور اس میں نو کا نام اتا نا پشتی ہے جو کہ پرانے مسپتیمیا میں شروع پاک کے علاقے میں پیش آیا پھر دوسرا حوالہ ہمیں بائبل میں ملتا ہے جو کہ مشرق وسطہ کے علاقے میں ہی حضرت عیسیٰ کے دور میں وجود میں آئی اور پھر قرآن میں نو علیہ السلام کا قصہ بیان ہوا ہے ان تینوں تاریخی حوالوں میں کم و بیش ایک ہی قصہ بیان ہوا ہے لیکن سومیرین ریفرنس میں خدا کے عذاب کی وجہ اگرچہ مختلف ہے لیکن قصہ کم و بیش ایک سا ہی ہے جبکہ بائبل اور قرآن میں خدا کے بیچے ہوئے پانی کے عذاب کی وجہ ایک ہی ہے اور وہ یہ کہ لوگ نو علیہ السلام کے بتائے ہوئے سچے اور ایک خدا کو ماننے کے بجائے اپنے پرانے خداؤں کی پرستش ہی کرتے رہے اور معاشرے میں خرابی پیدا کرنے کا باعث بنے یعنی اصل اور سچی بات کو ماننے کے بجائے وہ اپنی روایتی پرانی باتوں پر جمع رہے جو کہ ان کے مطابق ان کے باپ دادا کی بتائی ہوئی تھی تو اس اس کہانی سے ہمیں سبق کیا ملتے ہیں ان تینوں حوالوں میں خدا کے بھیجے ہوئے عذاب کا ریزن جو بھی ہو لیکن سبق ہمیں ایک سے ہی ملتے ہیں پہلا سبق جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ زندگی میں ہمیں کبھی بھی کسی بھی بڑی مشکل کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے وہ کہتے ہیں کہ زندگی پھولوں کا بستر نہیں ہے اور بالکل صحیح بات ہے یہ بڑی مشکلات ہمیں کبھی اپنی بیماری یا اپنے کسی قریبی کی بیماری معذوری یا کسی اور مشکل کی صورت میں سامنے آنے کی طرف توجہ دلاتی اگر آپ کی زندگی آرام سے گزر رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی بڑا حادثہ نہیں ہوگا بڑا حادثہ ہوگا اور آپ کو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے حادثات کسی بھی صورت کے ہو سکتے ہیں جیسا کہ آپ جہاں رہتے ہیں وہاں جنگ چڑھ جائے حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ کھانے کے لالے پڑ جائیں سیفٹی اور سیکیورٹی کے حالات خراب ہو جائیں ہم جس طرح اپنی عام زندگی میں رہتے ہیں وہ نہ رہے اور ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے محتاج ہو جائیں تو ان ساری بڑی مشکلات سے لڑنے کے لیے ہماری کانشسنس کو ہماری سوچ کو مستحکم ہونا بہت ضروری اور میری سوچ کو ہمیشہ یا میرے طرز عمل کو زندگی کی طرف ہمیشہ ریاٹو ہونے کے بجائے پرو ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے یعنی ری ایکٹیو تو یہ ہوگا کہ کوئی حادثہ ہوتا ہے اور میں اس میں سے اپنا ایموشنل ڈیمیج لوں اور میری زندگی خراب ہو جائے اور پرو ایکٹیو ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی حادثہ ہوگا میں اس کے حل کے تلاش کرنے کی سوچ رکھوں اپنے پاس اپنے آپ کو اتنا مستحکم رکھوں کہ جو بھی مشکلات زندگی میرے سامنے لاتی ہے میں اس کو ہینڈل کرنے کے لیے اس سے لڑنے کے لیے اس سے نکلنے کے لیے اپنے آپ کے اندر اتنی استحکام لاؤں کہ میں اس کا حل تلاش کروں اور جس طرح نو علیہ السلام نے ایک کشتی بنائی سیلاب کی مصیبت سے بچنے کے لیے تو میں ایک ان تمام حادثوں اور مشکلات سے لڑنے کے لیے کشتی بنانے کی صلاحیت رکھوں اور اگر میرے اندر مزید بہتر صلاحیت ہے تو وہ اتنی بڑی کشتی بناؤں کہ میں دوسروں کو بھی سہارا دے سکے تو یہ تو ایک سبق ہے دوسرا سبق یہ ہے جو قدرت ہمیں ویسے ہی ہر چیز کے اندر دکھاتی ہے اور وہ ہے دو مختلف چیزوں کا ایک ساتھ اگزسٹ کرنا جیسے کہ کنونشنل اور نان کنونشنل نوز علیہ السلام کی سٹوری کے اندر ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو کنونشنل علم تھا کنونشنل روایات تھی کنونشنل ریلیجن تھا وہ تو وہ تھا جو کہ ان کی قوم کے لوگ اس وقت ان بتوں کی پوجا کر رہے تھے اور ان کے سردار ان لوگوں کو اپنی طرف لگائے رکھتے تھے اور ان کو کوئی بھی نہیں بات سمجھنے دیتے تھے کسی حق کی سچی بات کیونکہ وہ ان کے اپنے دائرہ کار سے دور ہو جائیں گے اور کسی اور کے پیروکار بن جائیں گے تو نو علیہ السلام کے لوگ اپنے ٹریڈیشنل گاڈز کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے اور بات صرف اتنی نہیں تھی کہ نو علیہ السلام خدا کی وحدانیت کا علم،, علم لے کر سوچ لے کر آئے تھے بلکہ اس وحدانیت کے علم کے ساتھ ساتھ پورے معاشرے کو بنانے کا علم بھی ساتھ لائے تھے تو صرف یہ نہیں بات تھی کہ جی تم ان پانچ خدا جو تم پوچھتے ہو ان کو چھوڑ کر میرے ایک خدا کو پوجنا شروع کرو بلکہ اپنے طرز زندگی کو بھی تبدیل کرو جو کہ خدا کی وعدانیت کے ساتھ جڑی ہوئی چیزیں ہیں ان کو اپناؤ وہ اخلاقی اقدار جو کہ برحق ہیں سچی ہیں عقل فہم ہیں ان کو اپناؤ اور ان کو اپنی روزمرہ زندگی میں شامل کرو تو جب بھی ایک پیغمبر نئے دین کی بات لے کر آتے ہیں تو وہ صرف خدا کی وحدانیت کی بات نہیں کی جاتی بلکہ طرز زندگی کو تبدیل کرنے کی بات بھی کی جاتی ہے اس کے اندر مورل ویلیوز کو بھی امپلیمنٹ کرنے کی سمجھنے کی بات کی جاتی ہے یعنی کیا صحیح ہے اور کیا غلط Thank sure. you. تو نو علیہ السلام کی قوم کے بیشتر لوگوں کو یہ تبدیل شدہ طرز زندگی قبول نہ ہوا جبکہ عقلی تقاضی یہی تھا کہ نو علیہ السلام کی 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 باتوں کو لوجک اور ریزن کی بنیاد پر سمجھا جاتا اور ان کو مانا جاتا کیونکہ علم کے مسلسل ارتقا کا یہی تقاضا ہے جو کہ کنونشنل اور انکنشنل لیفٹ اور رائٹ دو مختلف دھڑوں کے ٹکراؤ کی صورت میں معاشرے میں عمل پذیر ہوتا ہے یہ ایک مسلسل عمل ہے اور ہم انفرادی اور اجتماعی طور پر اس عمل کا مسلسل شکار رہتے ہیں تو نو علیہ السلام کی قوم کے لوگ کیوں ڈرے تھے کیوں ڈرتے تھے نئی بات کو کو سمجھنے اور اس کو ماننے میں جبکہ اگر وہ عقلی طور پر دیکھا جاتا تو وہ زیادہ بہتر ریزن بھی رکھتی تھی زیادہ بہتر لاجک بھی رکھتی تھی تو کیوں ڈرتے تھے وہ اس لیے کیونکہ پرانی روایات پر قائم رہنے میں میری انفرادی ذمہ داری میں تو ہمیشہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی میرے تو باپ دادا یہ کام کرتے آئے تھے کہ میں بھی وہی کر رہا ہوں یا میرے پیر میرے سردار یہ بات مجھے بات بتاتے آئے ہیں بتا رہے ہیں میں بھی یہی کر رہا ہوں اور جبکہ عقلی طور پر کسی بات کو سمجھنے میں میری اپنی انفرادی ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے اب اچھے اور برے کا ذمہ دار میں خود ہوں بھلے وہ اس دنیا میں مجھے اس کا سلا ملے یا آخرت میں ملے اور اسی ذمہ داری سے بھاگنے کا دوسرا نام بزدلی ہے تو بزدل ہوتے ہیں وہ جو کہ اقلی اور سچی بات کو ماننے کے بجائے صرف اس وجہ سے پرانی روایات پر جڑے رہتے ہیں اور ایکسکیوز دیتے ہیں اس کا عذر دیتے ہیں کہ کیونکہ ہمارے باپ دادا یہ کام کرتے آئے تھے اس وجہ سے ہم بھی یہی کر رہے ہیں اور چونکہ ہمارے پیر یہ بات بتاتے آئے ہیں اس وجہ سے ہی ہم یہ بات کر رہے ہیں کیونکہ اس میں میری اپنی شخصی ذمہ داری نہیں رہتی بزدلی کا شکار ہیں وہ لوگ اس لیے بہادری ایک اخلاقی ذمہ داری ہے اٹ از ا مورل ورچو یہ صرف خطرے کے سامنے جسمانی طور پر فزیکلی طور پر کھڑے ہونے کا نام نہیں ہے بلکہ اخلاقی طور پر اپنی سوچ کو صحیح بات کو صحیح اور غلط بات کو غلط کہنے کا نام ہے تو اپنے آپ کو ہر مصیبت کے لیے تیار رکھیے کیونکہ زندگی اسی کا نام ہے اور اپنی سوچ کو اپنی شخصیت کو مضبوط بنا کر رکھیں نو علیہ السلام کی کشتی کی طرح کہ جب مصیبت آئے تو نہ صرف آپ اپنے آپ کو محفوظ کریں بلکہ اپنے قریبی لوگوں کو اور لوگوں کو یہ بھی مدد کر پائیں اور اپنے آپ کو بہادری کے اخلاقی اقدار کی مدد سے مضبوط بنائے رکھیں کہ آپ ہی اپنے آپ کی سب سے بڑی مدد ہیں کیونکہ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں شکریہ